सियासत के बगैर एक देश में नहीं रह सकते हैं। नेहरू जी ने कहा, लेकिन सियासत ऐसी एक चीज है, एक इंसान की पूरी जिंदगी से वो सुधार नहीं सकते। हमारी सबसे बड़ी समस्या क्या है आज? सबसे बड़ी समस्या ये करप्शन है। करप्शन से जब तक सियासत खालिस नहीं होते तब तक हम सियासत में दखलंदाज करने से, सियासत में जाने से हमें कोई फायदा नहीं। बेकार काम नहीं करना चाहिए, उसके लिए 4-5 आदमी काम करे, हम अपने कारोबारी में और दीगर कामों में लगे। जब उसका टाइम आता है जो मन में आता है उसके काम करे। लेकिन कोई भी हुकूमत से, किसी भी हुकूमत से हमें हमारे काम लेना चाहिए। अल्हम्दुलिल्लाह केरला की तंजीमों की ये एक काम है। आज हम ये चाहते हैं कि हमारे बच्चों को दूसरों के साथ साथ इंसाफ के लिए हम कोशिश करते हैं। हमें इंसाफ ही मिलना है। हमारे बच्चों को सिखा के, तालीम दे के आगे बढ़ाना है। अल्हम्दुलिल्लाह आज मरकज़ सक़ाफ़त सुन्निया के मदरसे में पढ़ने वाले आलिम दीन वो सिविल सर्विस एग्जाम भी लिखते हैं और IAS पास कर आते हैं। आज दिल्ली जाएंगे, दिल्ली की दीगर यूनिवर्सिटियों में रिसर्च करने वाले, मैनेजमेंट साइंस में, हिस्ट्री में, इकोनॉमिक्स में और दीगर सब्जेक्ट में PhD करने वाले वो मदरसे के फारिग तहसील उलमा है। हमें अपने बच्चों को सिखाना है। मैं वक्त लंबा लेना नहीं चाहता हूं। मेरे भाइयों से, बुजुर्गों से एक ही अर्ज है, एक ही गुजारिश है, अपनी बच्चों को पढ़ाओ। पढ़ाने के लिए यहां इंतजामात है। आपके कारोबारी के बीच में बच्चों की तालीम के बारे में अच्छी तरह सोचे। केरला के लोग जब दुबई वगैरह जाना शुरू किया, हमारे डॉक्टर साइंसदा अब्दुल सलाम साहब यहां बैठे हुए हैं, वो बताते हैं हमेशा, जो केरला वाले गए हैं वहां की ABCD है, वहां की वो बॉयस है, ड्राइवर है, कुक है, ऐसे काम के लिए गया है। लेकिन आज वो बॉय, ड्राइवर, कुकों के बच्चे यहां डॉक्टर है, इंजीनियर है, लॉयर है। ऐसे आप पान की, गुटखा की और ऐसे चीजों की कारोबारी करते, बीच में जो पैसे मिलते हैं अपने बच्चों को पढ़ा के आगे लाने के लिए कोशिश करें। लेकिन एक चीज याद रखना है, आप इनको डॉक्टर बनाए, इंजीनियर बनाए, लॉयर बनाए, बड़े बड़े रुतबे तक पहुंचाए, वो नमाज नहीं पढ़ते, वो कैसा मुस्लिम डॉक्टर, वो कैसा मुस्लिम इंजीनियर। हमें मुसलमान की तरक्की चाहिए तो मुस्लिम होकर चाहिए। इसलिए वो मुसलमान की हैसियत में डॉक्टर बने। जब डॉक्टर बीमार को दवा देते तब बतावे 2 गोलियां फजर नमाज के बाद, 2 गोलियां असर नमाज के बाद, तो बीमार भी याद रहता है। ऐसे डॉक्टर भी नमाज के बारे में बताते हैं और लोग बैठे हुए हैं। तब नेक्स्ट टाइम आ रहा है, डॉक्टर बताते मैं नमाज पढ़ने के लिए जा रहा हूं, 5 मिनट में वापस आएंगे। तो बेशक इंतजार करने वाले भी साथ जाएंगे, नमाज पढ़ेंगे। ये सुबह से शाम तक बैठते हैं, पैसे गिनते हैं और बोलते हैं हम मुसलमान हैं। ये मुसलमान की तरक्की नहीं होते हैं। इसलिए दीनी तालीम के साथ साथ ये पैगाम मरकज़ सक़ाफ़त सुन्निया आपके सामने दे रहे हैं। आज हम जब केरला में बताते, हम गुजरात जाते हैं, वहां स्कूलें बनाते हैं,
تو لوگ بہت حیران سے دیکھتے. جیسے نثار صاحب نے بتایا کشمیر کے بارے میں ہم سنتے تو بہت ڈرتے ہیں. کیرلا کے لوگ اور دیگر صوبوں کے لوگ گجرات کے بارے میں سنتے تو بھی ڈرتے ہیں. وہ سمجھتے ہیں گجرات میں کہیں جاوے وہاں لوگوں کو بہت ذبح کرتے ہیں. گجرات کی نام جب آتے ہیں سب سے پہلے وہ رائٹ کی بات آتے ہیں, اس میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن رائٹ کی سولوشن رائٹ سے نہیں ہے. لڑائی کے سولوشن لڑائی سے نہیں ہے. ادفع باللتی ہی احسن فاذا الذی بینک وبینہ عداوۃ کأنہ ولی حمیم. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سکھایا ہے. اس لیے ہمیں کیا چاہیے؟ ہمیں اچھے نیک سلوک سے ہمارے پیغام سکھانا چاہیے. اس لیے ہم تعلیم حاصل کریں اور اچھے کام کریں. کاروباری میں اچھائی سچائی دکھاوے. اچھے بزنس مین وہ بہترین مؤمن ہے. التاجر المؤمن الصدوق مع الشہداء فی الجنہ. اچھے نیک سچی تاجر وہ شہداء کے ساتھ میں ہے. اس لیے ہماری ڈیلنگ سے الدین المعاملہ, دین از ڈیلنگ. اس لیے ہم ہماری ڈیلنگ اس میں امانت دکھاوے, اس میں صدق دکھاوے. یہ دیکھ کر لوگ سمجھے یہ اسلام ہے. اللہ توفیق عطا فرمائے. اور میں نے آپ کو یاد دلائے اسلامی تعلیمی بورڈ کی بارے میں آپ لوگ زیادہ سمجھنے کے لیے کوشش کریں. ہمارے پامفلٹس وغیرہ یہاں موجود ہے, اور جنہوں نے ہمارے ایگزیبیشن نہیں دیکھے وہ جا کے دیکھنے کے لیے بھی کوشش کیجیے گا. اور آپ لوگوں کی بچوں کے لیے جاب اپرچونٹیز ہماری مرکز سے ذریعے مل رہے ہیں. الحمدللہ دبئی وغیرہ بھائی کئی کمپنیوں میں ہزاروں بچوں کو شیخ صاحب کے ذریعے بھیجا گیا. وہ اپنی خاندان کی گزارا کرتے ہیں, اس کے ساتھ وہ دین کی مدد کرتے ہیں. اپنی بچوں کو اسپیشل ٹریننگ مرکز الثقافت سنیہ کے یہاں کی اسکولوں کے ماتحت, اور یہاں ہمارے آفس ایڈریس انشاءاللہ آپ بتائیں گے. جاب اپرچونٹی بھی آپ لے لیں. اور ایک بات, آج ہندوستان کے کئی جگہوں پہ ہزاروں یتیم بچوں کو مرکز پالتے ہیں. ماہانہ 1000 2000 مدد کرتے ہوئے الحمدللہ مور دین 2000 یتیم بچے مرکز کے ماتحت پڑھتے ہیں. انڈور میں 100 بچے ہیں, کشمیر میں 300 بچے ہیں, آسام میں 100 بچے ہیں. گجرات کی آپ کی گاؤں میں آپ کی اسٹریٹ میں کہیں بھی یتیم لڑکیاں ہیں, ان کے نام باقاعدہ فارم پر کر کے ہمارے آفس میں بھیجے. انشاءاللہ یتیم کو مدد کرنے کے لیے لوگ تیار ہیں. یہ فائدہ بھی آپ لوگ استعمال کریں. اور آگے تعلیم کے لیے کچھ لوگ پوچھتے ہیں آپ کے پاس یتیم خانہ ہے, غریب خانہ ہے, یہ ہے وہ ہے. ہمارے بچہ کیسا پڑھیں گے؟ ہمارے بچے زکوٰۃ کی پیسہ نہیں کھاتے. زکوٰۃ کے بچے ہم بچوں کو دیتے بھی نہیں ہے, لیکن صدقات بھی ضرورت نہیں ہے, ڈونیشن نہیں چاہیے. ایسے لوگوں کے لیے بہترین ہاسٹل کے ساتھ بہترین انگلش میڈیم اسکول اور MBA تک مولویت کے ساتھ آپ اپنے بچوں کو اپنے خرچے میں بھی پڑھا سکتے ہیں. اس لیے ہائر ایجوکیشن کے لیے دیگر چیزوں کے لیے آپ لوگ مرکز الثقافت سنیہ کے ساتھ جوڑے. میں آخری اس کلمات میں یہ بولنا چاہتا ہوں, خاص طور پر آج کی یہ پروگرام اتنی کامیاب کرنے میں سب سے پہلے مولانا بشیر احمد صاحب اور ان کے ٹیم بہت کوشش کیا. اللہ تعالی قبول فرمائے. اور یہاں حاجی حنیف صاحب, شیخ حنیف صاحب اور ہمارے نواب ناصر صاحب اور دیگر لوگ اس پروگرام کامیاب کرنے کے لیے ہمارے علماء کرام سب بہت کوشش کی ہے. اللہ تعالیٰ قبول فرمائے. حضرت ان کے لیے سب کے لیے دعا کریں گے. اور گونڈل میں ہمارے پہلی انسٹیٹیوشن کے لیے جو مدد کیا حاجی محمد نوری صاحب,
ابھی وہ آ نہیں پائے، ان کے اولاد یہاں آئے ہیں،